السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے تو اپنے عزیز دوست اور چھوٹے بھائی قاری شاہ عالم اختر صاحب کو مبارکباد پیش کروں گا کہ اللہ نے وہ مبارک گھڑی عطا فرمائی ہے کہ الحمدللہ آج آپ کا نکاح عنقریب ہونے والا ہے. اور یہ ان کی محبت ہے کہ میں کافی دنوں کے بعد کسی بارات میں شریک ہو پایا ہوں. بہت معذرت کر رہا تھا لیکن بہرحال اللہ کی طرف سے ہے, اللہ نے پہنچا دیا. اور بہت شکر گزار ہوں قاری توصیف صاحب کا. نعت پاک کا ایک مطلع اور ایک شعر آپ کی سماعتوں کے حوالے کر دوں. جیسا کہ ناظم صاحب نے ابھی فرمایا, ان کے حکم کی تعمیل ضروری ہے اور حصول برکت کے لیے ایک مطلع اور ایک شعر حاضر کرتا ہوں. ایک مرتبہ بارگاہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں درود پاک کا حدیہ پیش فرما لے اور پڑھ لے اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما. مطلع حاضر کرتا ہوں سماعت فرمائے کے. انجمن کی کھجوریں ہوں